بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، الحمد لله آج کا یہ اللہ کا کرم اور فضل بشکل شمولیت ذکر کی مجلس میں بہت ہی نعمتوں کا، اللہ کی فضل کا، اللہ کی عنایت کا حامل ہے. یہ ذکر کی مجلس منفرد ہے سال کے اعتبار سے اور اتفاق سے بھی کہ آج اس قدر بابرکت کھڑی ہیں، ایام کے لحاظ سے جمع ہیں کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے کہ ان الگ الگ گھڑیوں میں ذکر کرنے کا اللہ نے بے انتہا ثواب دیا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ ذکر کی توفیق ہے ہمیں مل رہی اس وقت، یہ عام دن نہیں ہے بلکہ ذی الحجہ کے دن ہے، اور ذی الحجہ میں سے بھی افضل ترین جو 10 دن ہیں وہ دن ہیں، اور اس میں سے بھی جو اللہ نے چنے ہیں خاص روز ایام تشریق عرفات مزدلفہ کی رات، الحمدللہ ان تمام کا مجموعہ ہے اس وقت. سبحان اللہ، کمال ہے. اور اس کے ساتھ نور اللہ نور، یہ جو کمالی ہے کہ شب جمعہ بھی ہے، سبحان اللہ، جمعے کی رات بھی ہے، جس کے بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ جمعے کی رات خود بھی ایک ہفتہ وار لیلۃ القدر کی افضلیت رکھتی ہے. تو آپ دیکھیں کس کس رحمت کو اللہ تعالیٰ کی ہم سمجھیں اور لوٹیں اس وقت. اور پھر یہ بھی ہے کہ ان تمام جتنی میں نے آپ کے سامنے ایام پیش کی ہیں حدیث سے قرآن سے، ذی الحجہ ہو، یوم عرفات ہو، شب مزلفہ ہو، شب جمعہ ہو، ایام تشریق ہوں، شب نحر بھی ہے، قربانی کی رات بھی ہے، تو ان تمام دنوں پر جتنے بھی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس عبادت پر تلقین کی ہے اور زور دیا ہے وہ ہے اللہ کا ذکر ہے. ہر جگہ قرآن میں ان تمام دنوں کے اندر، راتوں کے اندر، تو سبحان اللہ، اتفاق ہے اگر زندگی میں اللہ نے ہمیں یہ چانس دیا ہے، موقع دیا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ رات کا جو یہ ایسا لمحہ ہے کہ جس میں انسان تھکے ہوتے ہیں. آپ لوگ کام سے بھی آئے ہوں گے، کام بھی کیے ہوں گے دن میں، روزے بھی سے بھی ہوں گے، اس سے بھی تھکان ہوگی، کل رات کی عبادت بھی کی ہوگی، آج بھی عبادت دن میں کی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے ایک نشانی بیان فرمائی ہے قرآن میں، جو سب ہن اللیل والنہار لا یفترون. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے جو مقبول بندے ہوتے ہیں وہ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے تھکتے نہیں ہیں. تو سبحان اللہ، یہ مجموعہ اس کی بھی ترجمانی کر رہا ہے کہ اس تکن کے باوجود بھی اللہ نے ہمیں اس ذکر میں بٹھا لیا، تو انشاءاللہ تھکے نہیں ہیں،
بڑے جوش اور خروش کے ساتھ انشاءاللہ اللہ کا ذکر کریں گے. اور آج کی جو نعمتیں ہیں, رحمتیں ہیں, جو فضل ہیں, بالخصوص آج شب مزدلفہ ہے, مزدلفہ میں سب حاجی موجود ہیں اور ہر اپنے اپنے کونے میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہا ہوگا, تو الحمدللہ ہم کیوں پیچھے رہیں. وہاں نہ پہنچ سکے تو کم از کم اللہ کی گھر تو ہے, اللہ کا مسجد تو ہے, یہیں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر لیں تو اللہ کی رحمت سے کیا بھائی. الحمدللہ ہمارا نام بھی ان کے ساتھ لکھ دیا جائے کہ یہ بھی رات کو بیٹھ کے بھی اللہ کا ذکر کر رہے تھے. اور پھر ایک اور رات تو ہے کہ بتانا, یہ شب عید بھی تو ہے, کل عید ہے ماشاء اللہ. تو بہرحال اس قدر راتیں جمع ہیں, اس قدر نعمتیں جمع ہیں, اس قدر گھڑیاں جمع ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان شاء اللہ ہیں. تو میں اپنی بات کرتا ہوں, بہت ہی سخت گناہگار ہوں, لیکن آج کی اس گھڑی کی ذکر کی نعمت سے امید رکھتا ہوں کہ اسی کی وجہ سے بخشش ہو جائے گی ان شاء اللہ. اللہ کا ذکر کرتے ہیں.